کو چلے گئے, گاجر پوری کی طرح کاٹتے کاٹتے اب تمام لوگ پریشان حیران چھوڑنے لگے. اب چل چل ایک طرف میں وہاں پہ آنا دیا میں وہاں تھا, جب بائیں طرف آنا دیا میں ذرا تھا. اسی لیے تلوار کو امام حسین نے جب اپنے ہاتھ میں پکڑا میان سے نکالا ہوا میں لہرایا تو ایسا نہیں لگتا تھا کہ وہ تنہا حسین کے ہاتھ میں تلوار ہو, بلکہ ایسا لگتا تھا کہ آسمان کی ساری بجلیاں حسین کی تلوار میں سما گئی ہو. ایسا لگتا تھا کہ ستاروں نے اپنی جگہ چھوڑ کر امام حسین کی زلفہ کار میں آ گئی ہو. ایسا لگتا تھا کہ آدم کا ہاتھ دعا کے لیے ہو گیا ہو. ایسا لگتا تھا کہ ابراہیم کا چہرہ ابراہیم پر آگ گلزار بن گئی ہو. ایسا لگتا ہو کہ صداقت حسین کی تلوار میں سما گئی ہو. ایسا لگتا تھا کہ عدالت نے حسین کے قدموں میں اپنے سر جھکا لیا ہو. ایسا لگتا تھا کہ سخاوت نے حسین کو سلام کر رہی ہو. ایسا لگتا تھا کہ شجاعت نے حسین کے تلوار میں اپنی تمام شجاعت کو بردانداز کر دیا ہو. ایسا لگتا تھا کہ ایک جگہ ہوا جمع ہوا کعبہ متحرک کعبہ کو دیکھ رہا ہو. ایسا لگتا تھا کہ فرعون غرق ہو رہا ہو اور موسیٰ تمام حسین کی تلوار میں ڈوب رہی ہو. تلوار چلتی رہی چلتی رہی, اب وہ تلوار چلتی رہی. اور میں ذرا پہ ہونا کیا میں ذرا صاف ہو گیا میں ذرا پہ ہونا کیا میں ذرا صاف ہو گیا. اب جیسی کی پھیرے نے کھال پر پا ہونے لگا, دعا کرنے لگے یا اللہ کہیں ایسی تاریخ نہ بن جائے کہ ایک شخص پورے جدید لڑکے کو تباہ و برباد کر رہا ہو. ایسا اس تلوار کو روکا جائے مگر وہ پریشان ہو گیا. اب روکا جائے تو کیسے روکا جائے, اس کے روکنے کی کوئی وجہ نہیں آئی. وہ تلوار جو عباس کے پاس کٹے سے نہیں رکھی, وہ تلوار جو علی اکبر کی جوانی کو قربان سے نہ روکی, وہ تلوار جو علی اکبر کے بھارت میں نیزے چونے سے نہ روکی, وہ تلوار جو عباس جو عباس و سکینہ سے روتے ہوئے آنسو نہ رو سکے, وہ تلوار جو حضرت سکینہ کے دہتے ہوئے دل نہ رو سکے, وہ تلوار جسے عباس کا بازو نہ رو سکا, وہ تلوار جسے علی اکبر کی جوانی نہ رو سکی, وہ تلوار جسے علی اکبر کے بچپنا نہ رو سکا, وہ تلوار جسے عمر محمد کے بلکتے ہوئے خون نہ رو سکے. اچانک چلتی رہی چلتی رہی چلتے چلتے وہ تلوار رکے. یقینی دیکھنے لگا کہ وہ تلوار جو بہتر چند سالوں کی لاش کو دیکھ کر ڈر رہا, وہ تلوار اچانک رک کے بھی تو کیسے دیکھتا کیا ہے کہ اذان ہو رہی ہے نماز کا وقت ہو رہا ہے. یہی وہ لمحہ ہے جو ہمارے لیے قابل دید ہے مسلمان. نماز کے لیے امام حسین نے تلوار کو روک دیا. یہ حسین یہ کیسی نماز, خون بہ رہا ہے جس کی چھلی ہے, کیونکہ کتوں کی عادت ہوتی ہے پیچھے سے وار کرنا, شیر کی عادت ہوتی ہے سامنے سے وار کرنا. علی کا شیر جب تک میدان میں بھونکتا رہا کسی کتوں کے اندر دم نہیں ہوا کہ سامنے آ جائے. جب اللہ پیچھے جھکا یزیدیوں نے سوچا عظیم ہوتا, اچانک نماز کا وقت ہوا, سجدے میں گئے, ان یزیدی کتوں میں سے ایک کتا آیا اور حضرت امام حسین کو گردن سے رکھ الگ کر دیا وہ گردن. میں کہتا ہوں امام حسین کا گردن نہیں کٹا, کوسا گانے میں صفا کر گیا. کیا دین میں چوری ہوگی, کیا درد ہوا ہوگا نبی کو؟ ذرا بتاؤ آپ کو اگر یہاں پر تکلیف ہوتی ہے تو آپ کی ماں تڑپ جاتی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ آپ کی ماں کا آپ سے کتنا رشتہ ہے, تعلقات ہے. ارے حسین کے تو ماں بھی نبی تھے باپ بھی نبی تھے, کیا ان کتوں کو نہیں دکھا کہ میرے مصطفیٰ نے حسین کے گلے کو چوما, میرے مصطفیٰ نے حسین کے لبوں کو چوما, میرے مصطفیٰ نے حسین کی آنکھوں کو چوما.
کے مصطفیٰ کو، تلوار کی نوک میں حضرت امام حسین کا سر مبارک کو اٹھا لیا، کیا کوئی کہتا ہے اتنا